قال نعم نظرنا أي أن المعرفة معرفة على القرآن المبارسة إليه القوة والقوة المنتظمين والقوة جناب عرشية مثال تشريف معي اور بات کا ہے مولا مدن دار ہے اپنے طرف سے فرمائیں جناب عرشية کی لوگ آپ کا بات ہے بدائش ہے Yeah.
مجھے بلوا
شبیر کہہ دیتے تو کل آدا کو پیروں سے اگر شبیر کہہ دیتے تو کل آدا کو پیروں سے اجازت جنگ